जाएगा। सफीरों बाग में कोई तो का चगे चगा, ओ बुलबुले उड़ जाएगी, सुना चमर के जाएगा, बुलबुले जाएगी, सुना चमरग जाएगा। अतल सो कम खाप की पोशाक पे नाजा हो, अतल सो कम इस्तने बेजान पर खाकी कफर जाएगा, इस्तने बेजान पर खाकी कफर जाएगा। और जो आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा, आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा। और नाम शाने जाएंगे लेकिन यहाँ नाम शाने जगह मिट जाएंगे लेकिन यहाँ हशिर तक नामो निशाने पंज तर जाएगा, हश्र तक नामो निशाने पंज तर जाएगा। जो पड़ेगा साहिब लोलाक के ऊपर दुरूद आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा, सब फला हो जाएंगे काफी वाले किन हशर तक, सब फला हो जाएंगे
حشر تک ان نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا سب فلاح ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک سب فلاح ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک یقین مانو نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا سب فلاح ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نیچمن رہ جائے گا اچھا ایک ضروری وضاحت ہے یہ جو لفظ ہے نا کوئی گل باقی رہے گا نیچمن رہ جائے گا اس کو بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں نا چمن رہ جائے گا آپ دیکھ رہے ہوں گے میں بڑے کھڑکا کے پڑھتا ہوں نا چمن رہ جائے گا حالانکہ ظاہری طور پر بندہ سمجھتا ہے نہیں نا لیکن یہ نا کیا ہے یہ کوئی الگ لفظ ہے یاد رکھئے گا یہ پرانے شاعر ہیں اور بڑے ماہر شاعر ہیں یہ وہ شاعر ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے جن کو شاعری میں اپنا استاد مانا ہے ہاں جی یہ مولانا کفایت علی کافی ہیں رحمت اللہ تعالیٰ نے انہوں نے لفظ نئے لکھا ہے تو جو انہوں نے لکھا ہے ہمیں وہ پڑھنا چاہیے اب نئے کیوں پڑھا علم عروض کے لحاظ سے لفظ یہاں پر جو وزن بنتا ہے وہ نئے بنتا ہے اگر اس کو نہ پڑھیں گے تو وہ علم عروض کے لحاظ سے جو فنی لوگ ہیں وہ اس کو سمجھتے ہیں ادیب لوگ وزن ٹوٹ جاتا ہے یہاں پر تو ہم اس کو برقرار رکھنے کے لیے پھر نئے چمن رہ جائے گا پڑھتے ہیں اللہ پاک ہمارے حاضری قبول فرمائے ماشاءاللہ بڑا پیارا ذوق ہے